الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا جد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثيل له وهو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ونشهد أن سيد المرسلين إمام المتقين رحمة للعالمين شفيع المذنبين خاتم النبيين محبوب رب العالمين ذل الله المكنون سر الله المخزون بإنعام الله تعالى عالم ما كان وما يكون سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى دروسي بالله ذات پاک نال جس چیز میں نسبت ہے اس کے نال ہو کوئی چیز مقابلہ نہیں کر سکتی اس نوعیت میں کوئی چیز اس کے حق اللہ نہیں ہو سکتی برابر نہیں ہو سکتی جس براد کے سرکار تشریف لے گئے اس براد میں نال کوئی براد اللہ نہیں ہو سکتا جس رات نو اللہ تعالی نے اپنے محبوب کی ملاقات واسطے سارے سال مختص فرمایا ہے ستاویں رجب شریف کی اس رات نال ہی میں کہنا ہے کوئی رات مقابلہ نہیں کر سکتی معراج شریف کے متعلق میں اپنی ناقص لیاقت ناقص استعداد ناقص عقل ناقص دل کے نال جو کچھ بھی ہو سکیا مالک بزرگ پیش کرتا ورنہ اللہ تعالیٰ کے محبوب کی صفت بیان کرنا حضور کی حمد و ثنا بیان کرنا حضور کی مدح بیان کرنا حضور کی شان بیان کرنا اتنی بلند میں کیسا ہے فرشتوں کی استعداد کریم والا کرے اور پھر وہ وسیالی جی وسیالی نے اللہ تعالی کے محبوب دیتے حضور نے تین چیزاں ظاہر فرمائیاں وہ معراج شریف ہے
حفظ بیان فرمائی جو اللہ تعالیٰ نو کتنا پیارا ہے، خدا دی کتنی محبت ہے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نال، جو اے معراج شریف دا مرتبہ کسے پیغمبر نو اس نوعیت دے نصیب نہیں ہویا. حضرت موسیٰ علیہ نبی جناب علیہ السلام نے بھی رب العالمین کی جناب پاک کی التجا کی تھی، رب ارنی انظر الیک، اے اللہ میں تو اپنا دکھا جو میں تیری غیرت کرا. تو رب العالمین نے اے نہیں فرمایا لن ارا، جو میں نہیں دیکھے جا سکتا، میں کوئی نہیں دیکھ سکتا، اے نہیں فرمایا. فرمایا رب کرانی، اے موسیٰ تو میں نو دیکھے جا، میں دیکھنے والی ایک ہستی آتی جب میں دیکھے. فرمایا تو پہاڑ بھی دیکھ، ولیکن انظر الی الجبل، پہاڑ بھی دیکھ، اگر پہاڑ اپنی جگہ پہ رہ گیا، ریزہ ریزہ نہ ہویا، تو پھر تو آج بھی ممکن تھا یہ کم ہے جو واجب الوجود کی غیرت کرے، رب العالمین کی غیرت کرے. اور اگر پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے تو پہلے موسیٰ تو میں کیوں بیٹھے رہا ہے؟ تو رب العالمین نے جلدی پہاڑ کی سٹی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، موسیٰ علیہ السلام بھی بے ہوش ہو کے گر گئے، 40 آدمی جڑے ہم کے نال گئے ہیں وہ مر گئے. پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا نال اللہ تعالیٰ ان کو زندہ کیا. کسی شخص نے اس کو اس طرح بیان کیتا ہے سوا کہہ رہا ہوں، موسیٰ سے ہو شرف بیت پر تو صفات تو عین ذات میں نگری درد بستو میں صرف صفاتی تجلی جنار موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. اور اے خدا کے محبوب تو عین ذات کو دیکھ رہے ہیں جس چیز صفات میں کوئی تعلق نہیں، ذات بہتا جس نے مرتبہ احدیت کہنے ہیں، تو اس ذات کی غیرت کہنے ہیں اور پھر تو مسکرا رہا ہے. کتنا تیرا رتبہ ہے، کتنا تیری ذات پاک کی استعداد ہے، کتنا تیرا حوصلہ ہے، کتنی تیری طاقت روحانی ہے جو عین ذات کی غیرت کہنا اور پھر مسکرانا پیا اور خدا کی جناب دعائیں منگانا پیا، اپنی امت کی بستی واسطے دعائیں منگا پیا. تو ایک محبت کا تقاضا اور ایک حضور کی استعداد پاک کا اظہار، اور ایک بھی حضور کو اختیار خدا نے کتنے دیتے ہیں وہ یہ تین چیزوں کی طرح میں ناقص نے مطالعہ کیا ہے، یہ اس معراج شریف کے نال یہ واضح ہیں اور ظاہر ہیں. معراج کا عربی میں معنی ہے بلندی کا سامان سمجھو، بلندی کا سبب سمجھو، اس نو اعلی عروج کہتے ہیں. اس طرح آدمی اللہ میں کہتے ہیں معراج، جیسا جو حضرت یعقوب علیہ السلام نو آپ نے بٹھا جتیا بیت المقدس ہے، اس جا کے ایک سی لگی ہوئی ہے، کوئی لگی ہوئی آسمان تک، انہیں بٹھا جو فرشتے چولا نے چڑھ کے بہن اس نے معراج آ کے گیا، حضرت یعقوب علیہ السلام اتنے گئے. کہنا پہ ہمراہ خواب کی زیارت ہوئی، لیکن زیارت کے لیے درجۂ شفاتی نہ کہ درجۂ ذاتی. ستاوی رمضان رجب شریف لیے حضور آرام فرمایا علی علیہ السلام نے حکم آج ون میرے محبوب نو لایا، جس ذات پاک کے واسطے رب العالمین نے عرش محلہ کئی لکھن سال پہلے بنایا، وہ اس واسطے بنایا سی جو میرے محبوب آ کے اتنی تشریف رکھے اور اس جاد کے غیریت حسین کہنا.
تو وہ ہر اس طرح سے لیا ہے انہا کرنا واسطے جیسے فرشتے اس کے بعد واسطے کھلوتے ہیں وہ پہ دس رہے ہیں پیغمبر سارے اقتداء کرنے بیت المقدس بھی پہ دس رہے ہیں جنت پہ دس رہے ہیں جبریل علیہ السلام نے آ کے حضرت کے قدموں پہ بوسہ دیتا ہے حضرت جاگے ہیں آ فرمایا آؤ تو رب العالمین بلا رہا ہے اور اس یاد کے تھوڑا سا سوچنا چاہیے کوئی آدمی اگر ستا پیو ہوئے تو اس نے آ کے کوئی جگہ ہے تو ہی حیران ہو سی اور پھر ایسی گل کہ رب العالمین یاد فرما رہا ہے گل ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اس مرتبہ آگے چھائیں اور ہر وقت اسے اقتدار چھائیں اور ہر وقت اسے محبت بھی چھائیں جو قدر میں رب العالمین کا اپنے کول بڑے سے اقتدار ہے حضور نے وضو فرمایا ہے براق موجود ہے جبریل علیہ السلام نے براق یا فتراک سمجھو رقابہ جوالا ایک نب کے حضور میں سوار کرایا ہے فتراک نب کے آپ نے بیت المقدس آپ نے نار گیا ہے شاید موسیٰ علیہ السلام اپنے کبھر نماز پڑھ رہے ہیں آپ سنبھائے میں نے کہا جو شعیب علیہ السلام اپنی داچی بھی بہار کھجی بھی رسی نار بنی ہوئی اور سب کے یہاں پہ بیٹھ سکتا وہ ماضی مزاریہ حال سب کچھ سارے زمانے ظاہر ہیں اور حاضر ہیں بیت المقدس سے حضور تشریف لے گئے تمام پیغمبر انتظار تھے حضور نے اس جہاز کے جماعت کرائیے بیت المقدس سے جو شخص محافظ آ اس پہلے بند کرنا چاہیا ہے اپنی حالت کے مطابق جس طرح جو وہ قلعہ ہے قلعہ بند کر کے چلا گیا اس جگہ اس کو بند نہیں ہو سکیا ہر چند کوشش کی چیز وہ کھلا رہا ہے آج اس میں چیک کرا سویرے آ کے پھر میں بند کرے سا وہ چلا گیا اس طریقے نہ تمام پیغمبر حاضر ہیں حدیث لمبی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کرائی اور ہر ایک پیغمبر نے جو مجسم روحانیت آئی وہ میں نے اقتداء کی تھی اور جو پیغمبر مکی شریف یعنی بازار ہیں وہ بھی حضرت کے نال ہیں 70,000 پیغمبر کی قبر مکی شریف میں جیسے جو علامہ شامی کے حواشی میں لکھا ہے سب پیغمبر نال اس سے حضور کا عروج ہوا ہے آسمان کی طرف مراد کی طرف تیز رفتار رہا جتھے اچھ پونی آئی جتھے تک پونی آئی اتھے اس کا قدم ہلا اسی طریقے نال سرکار نصیب رہ گئے آسمان پہلے تھے دروازے جا رہا اس کا آسمان تھا اس دم جگہ دلمان رہا اور پوچھا کون سلام کہنے محمد رسول اللہ رسول جا رہے ہیں اور آگے سب انتظار اسی ذات کی ہے دروازے خود بھی لگے گئے خود بھی لگے گئے حتیٰ کہ سرکار کسی بھی لے گئے سدرۃ المنتہا ایک جگہ ہے منتہا اس نے اس واسطے کہنے ہیں جو اس جاد کے انسان کا کیا فرشتے نے بھی درک روایت تصور تخیل سب چیز اتنے ختم ہو گئی ہے اتنے ہوئی ہوئے میں سورا میں ادا کر سکتی اللہ اللہ پھر میں نے اتنے ایک آرماری ہے رف رف پہنے ہیں عربی زبانی تو آرماری ہو میں اسے بیٹھا ہے اور اسے دروازہ بند کیا کی جانے ہیں آج کل دے اتنے لوگوں نے بیٹھاؤں رہا سے ہوائی حال بن گئے ہیں اس کی سب لے جو بندہ رزبے میں تو دروازہ بند کر لینے ہوتا ہے حضرت میں نے جبریل علیہ السلام ہوں آگا میرے نال وہ عرض کر رہا ہے
یا رسول اللہ کیڑی طاقت ہے کیڑی استعداد ہے کیڑا مرتبہ ہے اگے حاصل نہ ایک واجب سرے دے برابر واجب ہن طرف دے برابر اگر میں اٹھاوا تے تجلی میں جلا کے رکھ دیجی میری کی طاقت ہے نہ اگے کوئی گیا ہے نہ یوں سے پیچھے کوئی ویسی کیڑی ذات پا کے جائے آپ جا رہے ہیں اچھے اور ماری تبدی ہے اگر گئے نبیل اول مبارک حکمراں پروردگار عذر منی ہور قریب آون ہور قریب آون حتیٰ کہ فکان کعبہ کوسین او ادنا کعبہ کوسین اس کی تفسیر علماء ایک یہ کرتے ہیں کہ کوس کل ملازم بھر بھٹے ہیں تو کوسین میرے دو بھر بھٹے ہیں جس طرح بھٹے قریب ہو گئے ایک جو نے اس طرح محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہو گیا مطلب یہ نہیں سمجھو جو کوئی حجز یا مکان کے لحاظ نال قریب وہ قریب کرنے والا جانے اور قریب ہونے والا جانے یہ بھی کیفیت میرے عقل کو اٹھی ہے اور امام فخرالدین رازی ایک تفسیر کر جائے جو کوس ایز کمان میں جس وقت جو کمانا اکٹھیاں تک کرے انہیں شری ملاؤ وہ ایک دائرہ ہو گیا ہے تو دائرے وجود ایک حصے امکان اور سارے دائرے میں کہیں دائرے وجود تو دائرے امکان کو بالا تر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نصیب لے گئے ہیں اور اگا پھر میں جس ملک میں آیا وہ ذکر و لفی حی میں جملہ بنا ہی اگا میں کچھ نہیں کر سکتا اتنا قریب پروردگار ہے ان کو گئے فاوحا الی عبدہ ما اوحا خدا فرمانا ہے اپنے بندے نو اپنے پیارے بندے نو جو وہی کیتی اس سو کیتی اس تسی کون ہو پوچھنے والے کسی کون ہو بیان کرنے والے کسی کون ہو سمجھنے والے تارا کیا کرے فوہا ایام بھی باہوہا جو وہی کیتی اس سو کیتی اس وہی کرن والا جانے اور وہی سمجھ والا جانے او کی پردے اخفا دے لکھے اور جاوید کے حضور نے اپنی امت بھی بسیدی سے سوال کیتا ہے کیونکہ اس امت کے اور کیلے موقع ہو سکتا ہے جو خدا اتنا راضی ہو جائے فرمائے میری امت میں بس تو حضور دی امت بھی بسیدی مطالق بہت ساری گلہ پوشیدہ ہیں جو کتنے بسیدی ہیں اللہ تعالیٰ اور کیلے کیلے گناہ بسیدی ہیں اللہ تعالیٰ ایک خدا جانے اور شفیر بلنبید دلے بالا لے توقع ہے جو اس جوان کی صدقے اللہ تعالیٰ میں یہ گناہ گار لے گناہ بختے سے پھر حکم ہے بجے پنجا نماز ہاں گا حکم دے اپنی امت آپ حکم سن کے آئے موسیٰ علیہ السلام اپنے شاید چوتھا آسمان ہے کتے موسیٰ علیہ السلام پر انتظار کر رہے ہیں کچھ دن یا رسول اللہ کتنی نماز کتنی عبادت دا حکم ہویا ہے کتنی نماز دا حکم ہویا ہے حضور نو حضور اس میں پنجا نماز دا حکم ہویا ہے عرض کتنی یا رسول اللہ بنیو پنجا مومن عرض کرو میری امت نو جتنی نماز دا عبادت دا حکم ہویا ہے انہوں نے نہیں کیتا حالانکہ بڑی طاقت والیاں ہیں تو گھبراہ ہو گئے پنجا آنے والا کون پڑھ سکتا ہے حضور کی امت کمزور ہے ڈٹاؤ پھر حضور اسے مقام نصیب لے گئے جس مقام میں پہلے گئے نا پھر موسیٰ علیہ السلام پوچھا ہے کتنی نمازوں کا حکم ہوا ہے اس میں پنج کم کتیاں اللہ تعالیٰ نے 45 نمازیں رہ لیا پھر کر دیں یا رسول اللہ میں نے 45 بھی بوں ہے پھر کسی بھی لے گئے ہیں اے باری جارہ 45 بوں ہے اچھا 40
پھر موسیٰ علیہ السلام پوچھ دیں حضور سمجھ میں چاری نماز کا حکم ہوا ہے وجہ ادھر یا رسول اللہ اے اللہ چاری بھی بن گئی پھر حکم ہوا 45 پھر موسیٰ علیہ السلام لے آکھن بنا علیہ السلام پھر تصیب لے گئے پھر کم ہو یہاں پیسی جو تری پھر تری نیا اور پن ہو کم ہو یہاں پنجی پھر وطن کی تھی موسیٰ علیہ السلام نے پھر آمد کی تھی باری تعالیٰ پنجی بھی ممن پھر ہوئی پھر پندرہ پھر دا پھر پنج تو نو دفعہ وہ معراج جس نو لوگ ایک بار بھی نہیں منتے حضور نے نو دفعہ معراج فرمایا پہلے ہیں اور آنے ہیں حضور کو کوئی رکاوٹ نہ آئی اتنی رندنا میں نہیں آ ایجاد دیا سلما شیتا ادھر ملنی میں نے کہ مل میں بولا کہ بو میں نے کہ پوچھ میں بولو مانگ اتنے یہ آسوا تو نو دفعہ سرکار تصیب لے گئے اس مقام کے جس میں لوگ حکمت نہیں آ گئے نہ کہ ترین دماغ والے لوگ سرکار بھی کے اعتراض کر کے کہنے ہیں کہ ہم کسی بھی رہ گئے نو لفہ گہرا یہ خیابان درہ اردر کا شان ماں کہ کسی نے یہ سبجو درد تو در خان ماں حکمت بے حجاب آتو کہ تو سبا میرے گھر ہو رہی تو نہیں تو ہی تو ہے اس کے بعد کیا کی کیا ہے ایک شخص آج کے وجہ میں مالکہ جاہل اور عرب آن پلو لوگوں نے کوئی عالم کن سے کے سارے لے کے تھے اعتراض کر رہے ہیں میرے کے اس نے اعتراض کی تھا اگر اللہ تعالیٰ نے پنجا بھی کوئی پنچ چھوڑنیا ہے تو پھر حضور نے ایک نوبر آمو منجن بھی کیوں تکلیف کی تھی ان لوگوں نے اکل ہی اور پھر پہلے نہ کہ بھائی تن کے پندازی وہ کڑی تکلیف ہے وہ جس دے بسر کو نعمت نہیں ہو سکتی اللہ تعالیٰ کا دیدار اللہ تعالیٰ نے جہاں آگے میرے معبود میں وہ مرتبہ ہے جتنے والی آگے جو منجے میں جیسا تو پنجاب وچوں پنج نمازاں تو اس جنے دی شان نے یہ اللہ تعالیٰ نے عرض کر کے پنجاب نمازاں وچوں پنج نمازاں آگے رہ گیا چنانچہ موسیٰ علیہ السلام عرض کر دیا یا رسول اللہ پنج بھی ہوئے حضور سمجھ میں ہم من شرم آ رہا ہے پنجاب کو تو پنجاب چھوڑی ہاں اللہ تعالیٰ فرمایا اے پرسنٹ پنج لیکن میں انہوں نے سواب پجا دی دیسا انجا بالحسن نے فرہو عشر و مسالیا پھر میں اس دوئے مجھے حضرت میں شان زہد کرنا اللہ تعالیٰ رجے میرے معبود جی اے شان ہے حضور جی محبت ظاہر کرنی ہے اللہ تعالیٰ نے میرے محبوب جی میرے نال اے محبت ہے میری اس نال اے محبت ہے جو چاہے کرا رہے جو چاہے منوا رہے ورنہ موسیٰ علیہ السلام آپ کیوں نہ آنے کی بیجا خدا بندہ میری امت یہ بالی کم کر موسیٰ علیہ السلام جان جائیں گے او ہستی ہے ہر کے خواہد ہر کے را خواہد بیجی نے پرور بگار خود بے لیا دی جو چاہیں جو چاہیں انعام دے رہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک میں اختیار ہے حضور مختار کل اللہ تعالیٰ نے بہنتا ہے سرکار نصیب لیا ہے 18 سال یا 12 سال یہ گزرے ہیں آئیں تو پانی حضور جو وضو دا وہ چلتا پیا ہے کنڈا ہلتا پیا ہے حضور یہ رضائی مبارک
ਜਿਹੜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੈ ਉਹ ਗਿਲਾਫ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹਾਰ ਕਰਨ। ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਜਾਣ ਲਿਓ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤੇ ਹੋਏ। ਹਵਾ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੈ, ਹਰਕਤ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਦਸਤ ਬਸਤਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ। ਖੁਦਾ ਖੁਦਾ ਮਹਿਮੂਦ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਵੇਲੇ ਵੇਲੇ ਤਾਰੇ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਪਥਰਾ ਗਈਆਂ ਹੈ ਉਹ ਆ ਰਿਹਾ। ਪਾਣੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਸੀ, ਹਰਕਤ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੌਜੂਦ, ਹਵਾ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੌਜੂਦ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹ ਗਿਲਾਫ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਕਰਨਾ। ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਾਰ ਛੋੜ ਕੇ ਤੇ ਇਸਤਿਕਬਾਲਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਚੱਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਹਰ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਾਰਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਛੁੱਟੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਾਰਖਾਨਾ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਪਿਓ ਜਿੱਥੇ ਖਲੋਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਹੋਏ ਬਣੇ ਨਾ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਹੋਏ ਖਲੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬਾਈ, ਉਹ ਅੱਲਾ ਸੁਖਾ ਰੁਕ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਕ ਪਿਓ ਵੀ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਜੇ ਫਿਰ ਕਾਰਖਾਨਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਪਿਓ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਢਾਈ ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸਨੇ ਇਹ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹੀ ਮਹਿਰਾਜ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ। ਉਹਦੇ ਵੇਲੇ 'ਚ ਸਾਲ ਗਿਆ ਵੀ 12 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਔਰ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਰਾਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਇਹ ਅਕਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਅਕਲ ਦੇ ਤਾਬੇ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਤਾਬੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਉਹ ਨਾਕਿਸ ਅਕਲ ਦੇ ਬੰਦੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਰੋਬਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਉਸਦੇ ਤਾਬੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਖੈਰ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਦਿਮਾਗ ਨੇ ਉਸਦੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਆਏ ਪਹਿਲਾਂ ਫਲ ਲਿਆ ਬਰਲਾ ਸ਼੍ਰੀ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਜੇ ਲਜੇ ਨਾਲ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਲਰੀਆ ਮੰਜਰੀਆ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਘਰ ਮੁਰਗਾ ਲਿਆ ਲੈ ਗਿਆ ਲਿੰਕਲ ਜੂਸ ਦਰਿਆ ਚ ਗਿਆ ਕਿ ਸਿਲਵਰ ਕਿੰਡੂਸ ਨੀਂਦ ਵਿੱਚ ਮਿਸਰ ਦੀ ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਔਰਤ ਬਣੀ ਹੋਈ ਉਹ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬੀਵੀ ਸਾਹਿਬ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਤਕਲੇ ਰੱਤੇ ਖਿੱਚੇ ਹੋਏ ਔਰਤ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਅੰਬਰ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੀ ਬਦਲਣਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੈ ਗਿਆ ਉਸ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ 12 ਸਾਲ ਉਸ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਰਹੀ ਉਹਦੇ 8-9 ਪੁੱਤਰ ਜੰਮੇ ਉਠਾਏ ਵੱਧੋ ਨੀਲ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਗਈ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਲਿਵ ਚਿਲ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆ ਕੇ ਨਿਕਲਿਆ ਜਿਸ ਚਿਲ ਤੋਂ ਖੜਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਘਰ ਚ ਆ ਕੇ ਆਇਆ ਘਰ ਜਨਾਨੀ ਆ ਕੇ ਉਸਦੀ ਇੱਕ ਨਹਿਰਾ ਤੋਂ ਅਪਲੀਆਂ ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਹੁਣ ਰਹਿਣੇ ਪਿਆ ਹੁਣੇ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ 8-9 ਫੁੱਟ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਪਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਿਸਰ ਟਿੱਕੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਉਸਨੇ ਉਸ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਤੇ ਉਸਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਕੇ ਉਸਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਦੂਰ ਜਰਾ ਬਣਵਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਚੱਲ ਰਹੇ ਬੁੱਧਰ ਖਾਏ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਾਹੇ ਕਰੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਮਹਿਰਾਜ ਸ਼ਰੀਫ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਖੁਦੂਸੀ ਹੈ ਹੁਣ ਵੇਖਣਾ ਇਹ ਹੈ ਮਹਿਰਾਜ ਸ਼ਰੀਫ ਰਾਤ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਖਲਵਤ ਦੇ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਗੈਬ ਨੂੰ ਚੱਲਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਗੈਬ ਨੂੰ ਵੇਖਣੇ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਗੈਬ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਸ਼ਰੀਫ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੱਧੀ ਗਈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹ ਜਾਣੇ ਉਹ ਰਸੂਲਾ ਜਾਣੇ ਉਹ ਖੁਲਾ ਜਾਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗਿਆ ਬਲਕਿ ਆਪਣੇ ਮਾਬੂਬ ਦੇ ਰੁਤਬੇ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਹ ਖਤਮ ਰੱਖਿਆ
مرجد ہو رہا لانا حضور نے کئی مرجد نکی دے اور انشاءاللہ حضور نے شان و ویل کرے بے رس ہیں اور اس طرح کے طلب ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ اپنے حریف کی تو اس میں خدمات دے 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 اور پھر جب مرادوں کی ضرورت ہوگی بچوں کی ضرورت ہوگی تو بہت مطلب ہے یا کر اللہ تعالیٰ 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 اللہ ت